السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید. ڈراما سیریل فطرت کے اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ فاریہ اور بلال کی پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے. ہر نیا آتا دن ان کے لیے مشکلات کا سبب بنتا ہے. دوستو، یہ دونوں خود کو بچانے کی بھرپور کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، لیکن ان کا نکلنا ان مشکلات سے اب کچھ ناممکن لگ رہا ہے. بلال خود کو بچانے کی خاطر کچھ بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اس کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ خود کو چھڑوا سکتا ہے، لیکن فاریہ بیچ میں پس کر رہ جائیں گی. یہ غلطیاں جو فاریہ نے کی ہیں، یہ اب اس کے لیے پچھتاوے کا شکار ہوں گی، یعنی کہ ان تمام غلطیوں پر اب یہ پچھتائیں گی. لیکن دوستو، جب مشکل کا وقت آتا ہے تو پچھتاوے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب یہ کر رہی تھی اس وقت اس کو احساس نہیں ہوا، اب احساس ہونے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، اور قطعاً کوئی بھی اس پر ترس نہیں کھائے گا، کیونکہ فاریہ نامی لڑکی ترس کے قابل ہے ہی نہیں. کیا اس نے علیزے پر ترس کھایا تھا، ارباز پر کھایا تھا؟ نہ ابھی بھی شہباز کر کھا رہی ہیں، بلکہ ظلم اور ستم ڈھا رہی ہیں.